کیا فائدہ اس زندگی کا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے خالی ہو، اور کیا جینا اس مسلمان کا جو اپنے نبی کی ناموس پر پہرا نہ دے سکے۔ میں کہا ایک دن بڑی داڑھی پولیس نہ تیرا باپ بہن ہے منکر نکیرہ نہ، اس دن واسطے کوئی تیاری کر لے، ایتے تے پولیس چلی بھی جائے گی تو منکر نکیرہ تو پوچھ کے جانا ہے۔ انہوں نے کہا دسو جی یہ نال کی کر کے آئے وفا، اس دن واسطے کوئی تیاری کر لے، آج تک بڑا اپنی جانا بچانا پھر دا، اس دن کسی نہیں جان بچانی، اس دن مٹی پا کے تیرے منہ تے لوگا چلا جانا ہے، اس دن آنا رسول اللہ نے، آج تک تیرے رشتے دار موجود ہیں، کوئی تیری ضمانت کرا لے، میں پیسے دے دے گا، اس دن صرف حضور جانا ہے، انہوں نے جواب فرشتے نو دینا پڑنا ہے، ماں تم کا قصور ہو کی حاضر رجل، بس انہوں نے کی کل انہوں نے بارے کرتا رہا دنیا پہ، بس کتنی بار لو کی جانا ارتھا میں اس سے تاج تارے
لبيك يا رسول الله.